السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، زنگن لائیو میں آپ کا ہاردک سواگت ہے۔ جی آپ آج دیکھ سکتے ہیں نئی ٹیکنالوجی جو کشمیر میں پہلی بار آئی ہیں، جی آپ خود اپنے آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو۔ جو ٹینکی ہوتی ہیں اس میں دوا لگایا ہوتا ہے جو ہم باغوں کو لگاتے ہیں، جی کیسے یہ مکس کرتا ہے خود بخود، اور پورا ویڈیو واچ کرنا اور کمنٹ میں لکھنا یہ کیسا ٹیکنالوجی ہے۔ یہ ایک کشمیری اہنگر نے تیار کیا ہے خود اپنے ہاتھوں سے، وہ اہنگری کا کام کر رہے ہیں اور خود اس نے اپنے ہاتھوں سے اس کو بنایا ہے۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں کشمیر کا، کشمیر نے کیسا کام کیا ہے اس کو، آپ حیران ہو جاؤ گے کشمیر کا ایک دماغ کس طرح سے کام کرتا ہے۔ اگر کشمیر کو چیزیں میسر ہوتی وہ کچھ بھی بنا سکتا ہے۔ جی آپ لائیو ویڈیو میں خود دیکھ سکتے ہیں اور کمنٹ بھی کرنا اور شیئر بھی کرنا، زیادہ سے زیادہ اس کو بھی شیئر کرنا۔ پنجاب والوں آپ خود دیکھنا اس اہنگر نے کیسا کام کیا ہے اور آپ حیران ہو جاؤ گے۔ جی اس میں پی ٹی او کے بلے یونیورسل لگایا ہے اور ٹینکی فکس کی ہے اور پمپ آپ فکس کیا ہے ٹینکی پہ، آپ خود دیکھ سکتے ہو۔ اور میں نے دو تین بار کر کے دکھایا کہ کیسے جب اس کا پانی نیچے نیچے ہوتا ہے یہ کیسے کام کرتا ہے۔ میں نے پورا ویڈیو میں دکھایا ہے سب کچھ جو نیا اس میں ٹیکنالوجی آئی ہے، وہ آپ خود دیکھ سکتے ہو اپنی آنکھوں سے۔ میں نے دو تین بار دکھایا ہے جب پانی نیچے نیچے ہوتا ہے، اور میں نے دکھایا ہے خود، جو آپ دیکھ سکتے ہو خود۔ میں نے دو تین بار دکھایا جب ٹینکی کا پانی زیادہ ڈاؤن ہوتا ہے، اس وقت بھی میں نے دکھایا۔ آپ پورا ویڈیو واچ کرنا۔ شوپ دنک سسٹم زیادہ کھیت یہ بنا سسٹم۔